پیغام حیات کے ساتھ فلک نیوز ٹی وی کے اسٹوڈیو سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ جانشین سید ابرار کی باتیں کریں، مصطفیٰ کے پہلے پہلے یار کی باتیں کریں۔ ناظرین کرام، آج جس ہستی پاک کی حیات و تعلیمات کا تذکرہ ہم کرنے جا رہے ہیں، وہ ایک ایسی ذات ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں میں سب سے پہلے شامل ہونے والے ہیں۔ میری مراد سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ یہ ہستی کون تھی؟ رونے کے بازار مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، حامل انوار مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، مظہر کردار مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، کشتہ دیدار مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، جانثار رسول، وفادار رسول، غم گسار رسول اور ساکن مزار رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ کون وہ؟ جس نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کے خلاف ایک فقرہ اپنے والد کی زبان سے سنا اور اپنے والد کے منہ پر تھپڑ رسید کر دیا، اور اپنے بیٹے کو یہ کہہ دیا کہ میدان جہاد میں اگر تو میری تلوار کے نیچے آ جاتا تو میں تیرا سر تن سے جدا کر دیتا۔ اور خود سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میرے بعد میری امت میں سب سے زیادہ اہمیت جس شخصیت کو حاصل ہے وہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ اس عظیم ہستی کے بارے میں گفتگو کرنے کے لیے جو مہمان ہمارے ساتھ تشریف فرما ہیں، جناب محترم ضیاء المصطفیٰ قمر صاحب، آپ ایک موٹیویشنل سپیکر اینڈ اسلامک سکالر ہیں، تو آئیے ان سے گفتگو کرتے ہیں۔ جناب، کیسی مزاج؟ جی الحمدللہ۔ تو آج ہمارے ناظرین کو بتائیے کہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اسم مبارک کیا تھا اور آپ کی ولادت مبارک کب ہوئی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی حسن بھائی، سب سے پہلے میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور فلک نیوز اور ان کی تمام ٹیم کا شکر گزار ہوں، اور مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ اتنا خوبصورت اسلامک پروگرام آپ نے شروع کیا ہے۔ اللہ کریم اس میں مزید برکت عطا فرمائے۔ جی، آپ نے فرمایا کہ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ بڑی عظیم شخصیت کے حامل تھے۔ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان اور آپ کی توصیف یہ ایک چھوٹے سے پروگرام میں بیان کرنا ممکن نہیں ہے۔ عشق سرکار میں جو خود کو فنا کرتے ہیں، عرش والے انہیں صدیق کہا کرتے ہیں، ان کو دربار میں ملتی ہے پھر جگہ مظہر، جان و دل جو محمد پہ فدا کرتے ہیں۔ تو آپ کا سوال بڑا خوبصورت ہے کہ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کی ولادت کب ہوئی اور آپ کا اصل اسم گرامی کیا ہے؟ بہت سارے ایسے صحابہ اکرام ہیں کہ جو ایسے اسماء کے ساتھ معروف ہیں کہ جو ان کے اصل نام نہیں، کچھ ایسے اسماء ہیں کہ جو ان کی کنیت تھے جو مشہور ہو گئے، کچھ ایسے تھے حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس نام کے ساتھ پکارا تو وہ نام اتنا مشہور ہو گیا کہ اصل نام لوگ نہیں جانتے۔ اسی طرح حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کا اسم گرامی عبداللہ ہے لیکن یہ بہت کم لوگ ہیں جو یہ جانتے ہیں۔ آپ کا اسم گرامی عبداللہ ابن ابی قحافہ ہے، لیکن آپ کو ابو بکر صدیق کیوں کہا جاتا ہے، یہ لقب کیوں رکھا گیا؟ اس میں دو روایتیں ملتی ہیں۔ ایک روایت یہ ہے کہ بکر عربی میں کہتے ہیں جوان اونٹ کو، تو آپ اونٹوں کو پالا کرتے تھے اور بڑا شوق رکھتے تھے، تو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس وجہ سے ابو بکر بھی کہا جاتا ہے۔ اور آپ کے دو لقب بڑے مشہور ہیں، ایک صدیق اور دوسرا عتیق۔ عتیق تو اس لیے کہا جاتا ہے کہ حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتی ہیں کہ حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ابو بکر عتیق من النار ہیں، کہ یعنی جہنم کی آگ سے یہ آزاد شخص ہیں، اس لیے آپ کو عتیق کہا جاتا ہے۔ اور صدیق آپ کو کیوں کہا جاتا ہے؟ حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر بات کی تصدیق بھی آپ نے فرمائی، اور آپ اتنے سچے تھے کہ حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو صدیق کہا کرتے تھے۔ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صداقت کی گواہیاں تو قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی۔ قرآن کریم کی جو یہ آیت مبارکہ ہے، والذی جاء بالصدق وصدق به، اس میں حضرت مولا علی شیر خدا فرماتے ہیں کہ جاء بالصدق سے مراد حضور کی ذات ہے کہ جو سچ کو لے کر آئے، وصدق به سے مراد ابو بکر صدیق کی ذات ہے کہ جنہوں نے اس کی تصدیق سب سے پہلے فرمائی۔ تو پتہ چلا کہ آپ کے کا جو اسم گرامی عبداللہ ابن قحافہ ہے، حالانکہ بچپن میں آپ کا نام اور تھا، بچپن میں آپ کا نام عبدالکعبہ تھا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ حضرت صدیق اکبر کی والدہ محترمہ کے ہاں جتنے بھی بچوں کی ولادت ہوئی، جتنے بھی بیٹوں کی ولادت ہوئی، وہ فوت ہو جایا کرتے تھے۔ پھر آپ نے منت مانی کہ اگر مجھے کوئی اللہ تعالیٰ ایسا بیٹا دے جس کو اللہ تعالیٰ زندگی بھی عطا فرمائے،
تو میں اس کو کعبۃ اللہ کی خدمت کے لیے وقف کر دوں گی۔ تو پھر جب آپ کی ولادت ہوئی تو آپ کا نام عبدالکعبہ رکھ دیا گیا، تو بعد میں جب آپ نے اسلام قبول کیا تو حضور نے آپ کا نام عبداللہ رکھ دیا۔ تو آپ کا نام عبداللہ ہے لیکن بہت کم لوگ ہیں جو اس نام سے واقف ہیں، تو آپ کو سب ابو بکر صدیق کہتے ہیں، چونکہ یہ حضور نے اس نام سے پکارا تو سب کے سب آج تک اسی نام سے پکارتے ہیں۔ تو آپ کی ولادت مبارکہ مکہ المکرمہ میں ہجرت سے 50 سال قبل ہوئی۔ تو ناظرین کرام، ضیاء بھائی سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خوبصورت بچپن اور آپ کے اصل نام مبارک سے ہمیں آگاہ فرما رہے تھے۔ تو اب میں یہ جاننا چاہوں گا کہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بچپن کیسے گزرا، آپ کی جوانی کیسے گزری، اور کیسے آپ نے بتوں کی عبادت سے خود کو بچائے رکھا؟ جی حسن بھائی، آپ کا سوال بڑا خوبصورت ہے کہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بچپن کیسے گزرا، جوانی کیسے گزری، اور آپ نے بتوں کی عبادت سے خود کو کیسے محفوظ رکھا۔ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بچپن بڑا ہی خوبصورت گزرا، اور آپ کی جوانی جیسے مکے کے لوگ تجارت کیا کرتے تھے، تو جب آپ جوان ہوئے تو آپ بھی تجارت کے پیشے سے منسلک ہو گئے، اور آپ نے کپڑے کی تجارت کر کے بہت ناموری حاصل کی، اور مکے کے بڑے بڑے تاجروں میں آپ کا شمار ہوا کرتا تھا۔ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایمانداری کے حوالے سے اور فہم و فراست کے حوالے سے سب لوگ بڑے اچھے طریقے سے جانتے تھے، اور تجارت کی غرض سے بہت سارے اسفار حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھی آپ نے فرمائے ہیں۔ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے آپ کو بتوں کی پوجا سے کیسے بچا کے رکھا، حالانکہ آپ کے والد بھی بتوں کی عبادت کیا کرتے تھے۔ اور یہاں ایک میں خوبصورت بات عرض کرنا چاہتا ہوں کہ 4 پشتیں ایسی ہیں کہ جو صحابی رسول ہیں۔ آپ کے والد پہلے تو بتوں کی پوجا کیا کرتے تھے، لیکن آپ کی اسلام قبول کرنے کے بعد انہوں نے بھی اسلام قبول کر لیا تھا۔ تو اس طرح آپ کے والد گرامی، آپ خود، آپ کے صاحبزادے اور آپ کے پوتے، یعنی یہ 4 پشتیں ایسی ہیں کہ جنہوں نے صحابی رسول ہونے کا اعزاز حاصل کیا ہے۔ تو میں عرض کر رہا تھا کہ کیسے آپ نے بتوں کی پوجا سے خود کو بچا کر رکھا۔ آپ خود بتاتے ہیں، ایک دن حضور کی مجلس لگی ہے تو آپ عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں آپ کو بچپن کا اپنا ایک واقعہ بتانا چاہتا ہوں۔ حضور نے اجازت دی تو عرض کرنے لگے کہ جب میں 4 سال کا تھا، اس وقت میرے والد ابو قحافہ مجھے لے کر بت خانے میں چلے گئے، اور بتوں کے سامنے کھڑا کر کے کہا کہ بیٹا، یہ تمہارے بزرگ و برتر خدا ہیں، ان کی عبادت کرو، ان کی پوجا کرو۔ وہ کسی کام کی غرض سے باہر گئے، میں نے بت کو مخاطب کر کے کہا کہ اگر تو میرا خدا ہے تو میں بھوکا ہوں، مجھے کھانا کھلاؤ۔ اس نے کوئی جواب نہ دیا۔ پھر میں نے مخاطب کیا، میں ننگا ہوں، مجھے لباس چاہیے، مجھے لباس پہناؤ۔ اس نے کوئی جواب نہیں دیا۔ تو آپ فرماتے کہ میں نے ایک پتھر اٹھایا، پتھر اٹھا کر میں نے اس کو مخاطب کر کے کہا کہ تجھ سے کھانے کو مانگا، تو نے کچھ نہیں دیا، تجھ سے پہننے کو کچھ مانگا، تو نے کچھ نہیں دیا، اب اپنا دفاع کر سکتا ہے تو دفاع کر کے دکھا۔ تو آپ نے پتھر اس کو مارا تو وہ نیچے زمین پر گر گیا۔ اتنے میں ابو قحافہ آئے تو آپ کے والد نے آپ کے چہرے پر تمانچہ مارا اور گھسیٹ کر آپ کی والدہ محترمہ کے پاس لے کر آئے اور کہا کہ تمہارے بیٹے نے یہ کیا کام کیا ہے، ہمارے بزرگ و برتر خدا کی توہین کی ہے۔ تو آپ کی والدہ نے کہا کہ اس کو اس کے حال پر چھوڑ دو۔ کہا کیسے چھوڑ دوں؟ تو آپ کی والدہ نے فرمایا کہ جب اس کی ولادت ہوئی تو مجھے غیب سے آواز آئی تھی، اے اللہ کی بندی، تیرے بطن سے جس بیٹے کا ظہور ہوا ہے وہ بیٹا کوئی عام بیٹا نہیں، یہ وہ ہے جو آخری نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا اس دنیا میں بھی رفیق ہوگا اور وصال کے بعد بھی ان کا ساتھی اور رفیق ہوگا، تو اس کو اس کے حال پر چھوڑ دو۔ اس کے بعد آپ فرماتے ہیں کہ کسی نے مجھے بتوں کی پوجا کرنے کے لیے مجبور نہیں کیا۔ اور حسن بھائی، اتنا کہنے کی دیر تھی کہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صداقت کی گواہی آسمان سے آ گئی۔ حضرت جبریل امین حاضر خدمت ہوئے، عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ابو بکر صدیق نے جو بات کی ہے اس ساری بات میں ابو بکر نے سچ کہا ہے۔ تو اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ آپ کی صداقت اور آپ کے صدیق ہونے کی گواہی اللہ تعالیٰ آسمان سے نازل فرماتا ہے۔ تو ناظرین کرام، جیسا کہ ہم نے یہ جانا کہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بچپن کیسے گزارا، جوانی کیسے گزاری، اور آپ نے اس دور میں خود کو کیسے محفوظ رکھا جس دور میں بتوں کی پوجا کا عام رواج تھا۔ تو یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا، بریک کے بعد ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ اور ویلکم بیک ناظرین، بریک سے پہلے ہم گفتگو کر رہے تھے کہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بچپن کیسے گزارا، جوانی کیسے گزاری، اور ایک ایسے دور میں جہاں بتوں کی عبادت کا، ان کی پوجا کا رواج عام تھا، وہاں خود کو کیسے محفوظ رکھا۔ تو اب میں یہ جاننا چاہوں گا
کہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلام قبول کیا، اس اسلام قبول کرنے کے پیچھے وجہ کیا بنی؟ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قبول اسلام کا بڑا ہی خوبصورت واقعہ ہے۔ آپ تجارت کی غرض سے ملک شام میں تھے، آپ نے خواب میں دیکھا کہ مکہ المکرمہ کی وادی ہے، آسمان سے چاند کے ٹکڑے ٹکڑے ہوئے اور ہر گھر کے اندر ایک ایک ٹکڑا چلا گیا، اور ایک ٹکڑا آپ کے گھر میں بھی آ گیا جو آپ کی گود میں آ گیا۔ آپ فرماتے ہیں کہ بعد میں سارے کے سارے ٹکڑے جڑ کر میرے گھر میں آئے اور میری گود کے اندر آ گئے۔ میری آنکھ کھلی تو میں بڑا پریشان ہوا، حیران ہوا۔ تو آپ فرماتے ہیں کہ میں بحیرہ راہب کے پاس گیا اور اس کو کہا کہ میرے خواب کی تعبیر بتاؤ۔ تو اس نے پوچھا کہ تم کہاں سے آئے ہو؟ میں نے بتایا میں مکہ المکرمہ سے آیا ہوں۔ تو اس نے پوچھا کس قبیلے سے تعلق رکھتے ہو؟ آپ نے اپنا قبیلہ بتایا۔ تو اس نے کہا کہ رازداری کی بات ہے، تمہیں بڑی بشارت ہو، تمہیں مبارک ہو، آخری نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ظہور کا وقت آ گیا ہے، اور تجھے مبارک ہو کہ تو اس دنیا میں بھی ان کا ساتھی ہوگا اور آخرت میں بھی تو ان کا ساتھی ہوگا۔ تو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ واقعی ایسا ہو گیا ہے؟ تو اس نے کہا کہ سب کام چھوڑو اور جلدی سے مکہ المکرمہ واپس جاؤ۔ تو آپ نے ایسا ہی کیا، تجارت اور تمام معاملات کو جلدی سے ختم کرتے ہوئے آپ مکہ المکرمہ واپس آئے۔ اب مکہ المکرمہ آئے اور پوچھا، لوگوں نے بتایا کہ تمہارا جو دوست ہے، بچپن اور جوانی کا تمہارا دوست ہے، اس کے کام دیکھے، اس نے کیا کیا ہے؟ تو پوچھا کیا ہوا؟ تو لوگوں نے بتایا کہ اس نے اعلان نبوت کر دیا اور وہ کہہ رہا ہے کہ میں نبی آخر الزماں ہوں۔ تو جب آپ نے یہ سنا تو فوری حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور جا کر عرض کرتے ہیں، اے محمد ابن عبداللہ، آپ نے اعلان نبوت کیا ہے؟ تو حضور نے فرمایا، جی ہاں، میں نے اعلان نبوت کیا ہے، اللہ تعالیٰ نے مجھے آخری نبی بنا کر مبعوث فرمایا ہے۔ تو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرتے ہیں کہ میں بھی اسلام قبول کرنا چاہتا ہوں، آپ کا کلمہ پڑھنا چاہتا ہوں، ذرا مجھے کوئی دلیل تو دیجئے، کوئی معجزہ دکھائیے۔ تو حضور نے مسکرا کر فرمایا، جو شام میں خواب دیکھا تھا اور اس خواب کی تعبیر تجھے بتائی گئی تھی، کیا اس سے بڑھ کر بھی تجھے کسی دلیل کی ضرورت ہے؟ تو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسی وقت آپ کے قدموں میں گر پڑے اور اسلام قبول کر لیا۔ تو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ شخصیت ہے کہ جن کے بارے میں حضور فرمایا کرتے تھے کہ ہر کسی نے اسلام قبول کرنے میں تھوڑا وقت لیا، لیکن ابو بکر وہ ہیں کہ ایک ہی مجلس میں آئے اور اسلام قبول کر کے اسلام کی دولت سے مستفیض ہو گئے۔ ناظرین کرام، سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ نے اسلام قبول کیا، حضور کے غلاموں میں شامل ہوئے اور پھر حضور کے ہی ہو کر رہ گئے۔ ناظرین کرام، سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سب سے بڑی بات یہ ہے کہ کوئی لمحہ بھی دیدار مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے خالی نہیں گزرتا تھا، اور جو رات گھر پر گزارتے سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ طیبہ طاہرہ سلام اللہ علیہا، آپ ارشاد فرماتی ہیں کہ ابا جان جب رات کو گھر تشریف لاتے اور بستر پر سونے کے لیے لیٹتے تو ساری رات تڑپتے رہتے کہ کب صبح ہو اور کب دیدار مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم حاصل ہو۔ کیوں؟ کیونکہ آپ کا جو وظیفہ حیات تھا وہ دیدار مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھا، آپ کی جو روح کی غذا تھی وہ دیدار مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی تھی۔ اب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حضور کے ساتھ والہانہ محبت کا خوبصورت سا واقعہ ہمارے ناظرین کو سنائیے۔ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ عظیم شخصیت ہیں کہ اگر لفظ صداقت بولیں تو آپ کی ذات مبارکہ سامنے آتی ہے، اور اگر لفظ وفا بولیں تو آپ کے علاوہ کوئی اور صورت سامنے نظر نہیں آتی۔ حضور سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ساتھ پوری عمر گزاری، بچپن، جوانی اور پھر قبول اسلام کے بعد آپ نے جتنا وقت بھی گزارا، محبت، پیار اور خلوص، اور سب سے بڑھ کر وفاداری اور غلامی میں گزارا۔ تو میں تو یہ مثال دیا کرتا ہوں کہ انسان کو چار چیزیں بڑی محبوب ہوتی ہیں۔ ایک انسان کو اپنا وطن بڑا پیارا ہوتا ہے، ایک انسان کو اپنی اولاد پیاری ہوتی ہے، انسان کو اپنا مال اور جان بہت پیاری ہوتی ہے۔ یہ چار چیزیں انسان بہت محبوب رکھتا ہے اور کسی کو یہ چیزیں نہیں دیتا، لیکن جب حضور کے ساتھ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی محبت آئی تو آپ نے یہ چاروں چیزیں قربان کر دی۔ وطن قربان کرنے کی باری آئی تو اپنا وطن مکہ المکرمہ چھوڑ کر آپ حضور کے ساتھ ہجرت کر کے اس مشکل ترین سفر میں چلے گئے۔ تو اپنے کندھوں پر حضور کو سوار کر کے ان چٹانوں سے گزرا کرتے تھے، تو غار ثور میں آپ نے جو وقت گزارا، سانپ نے آپ کی ایڑی پر ڈس لیا لیکن آپ کی وفا نے یہ گوارا نہیں کیا کہ میں آپ کو اٹھا دوں۔ تو جب مال قربان کرنے کی باری آئی تو حضور خود فرماتے ہیں کہ ابو بکر کے مال نے جتنا مجھے نفع دیا اتنا کسی اور کے مال نے مجھے نفع نہیں دیا۔ اور اگر اولاد کو قربان کرنے کی باری آئی،
حسن بھائی، انسان اپنا مال بھی پیش کر دیتا ہے، انسان اپنا وطن بھی قربان کر دیتا ہے، انسان اپنی جان بھی لٹا دیتا ہے، لیکن اپنی اولاد کسی کو نہیں دیتا۔ تو آپ کے صاحبزادے ایک دن عرض کرتے ہیں کہ ابا جان، غزوہ بدر میں میں کفار کی جانب سے تھا، آپ مسلمانوں کی طرف سے تھے، تین مرتبہ میری تلوار کے نیچے آپ آئے، لیکن میں نے اس لیے چھوڑ دیا ہے کہ آپ میرے ابا جان ہیں۔ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جیسا کہ آپ شروع میں بھی فرما رہے تھے، آپ نے فرمایا کہ بیٹا تو نے تو اس لیے چھوڑ دیا کہ میں تیرا باپ ہوں، لیکن ایک بار بھی میری تلوار کے نیچے تیرا سر آ جاتا، میں کاٹ کے حضور کے قدموں میں پیش کر دیتا۔ تو آپ نے سب کچھ حضور پر قربان کر دیا، ہر چیز لوٹا کر وفا کی ایک نئی مثال رقم کر دی۔ تو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی محبت کی ایک بڑی خوبصورت بات ہے کہ ایک دن حضور نے فرمایا، حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حضور کے ساتھ محبت کی بڑی خوبصورت بات ہے، ایک دن حضور سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنی انگوٹھی عطا فرمائی اور کہا، نقاش کے پاس لے جاؤ اور اس انگوٹھی کے اوپر لکھوا کر لاؤ لا الہ الا اللہ۔ آپ نے انگوٹھی وصول فرمائی اور لے کر نقاش کے پاس چلے گئے، اور دل میں سوچ رہے ہیں کہ جہاں لا الہ الا اللہ لکھنا ہے، میری یہ محبت گوارا نہیں کرتی کہ اللہ کے نام سے حضور کا نام جدا ہو۔ بغیر اجازت کے نقاش کو کہہ دیا کہ لکھ دو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ یہ دو جملے جب لکھوا کر لائے تو حضور کی بارگاہ میں وہ انگوٹھی پیش کی، حضور نے اوپر دیکھا، لکھا تھا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اور نیچے ابو بکر لکھا تھا۔ حضور نے کہا، ابو بکر تو نے یہ کیا کیا، میں نے تو کہا تھا کہ لا الہ الا اللہ لکھوا، تو نے محمد الرسول اللہ بھی لکھوا دیا اور ساتھ اپنا نام بھی لکھوا دیا۔ تو عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ میں نے اپنا نام تو نہیں لکھوایا۔ اتنے میں جبریل امین حاضر ہو گئے، قربان جاؤں حضرت ابو بکر صدیق پر کہ آپ کی ہر بات کی گواہی کے لیے اللہ تعالیٰ آسمان سے جبریل کو نازل فرماتا ہے۔ تو حضرت جبریل امین عرض کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ابو بکر نے جب انگوٹھی لی تو لے کر جا رہے تھے اور یہ سوچ رہے تھے کہ میں اللہ کے نام سے حضور کا نام جدا نہ کروں، تو جب ان کی محبت نے یہ گوارا نہیں کیا کہ اللہ کے نام سے حضور کا نام جدا ہو، پھر اللہ تعالیٰ بھی چاہتا ہے کہ جہاں آپ کا نام ہو وہاں ساتھ آپ کے دوست ابو بکر کا نام بھی ہو۔ وفا کی بات چل پڑی ہے تو یہ بھی سن لیجئے، وہ بچپن میں بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نظر آتے ہیں، وہ جوانی میں بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نظر آتے ہیں، وہ غار ثور میں، غار حرا میں، فتح مکہ کے دن، غزوہ بدر میں، غزوہ حنین میں اور غزوہ احد میں بھی سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نظر آتے ہیں۔ الغرض، کون سی ایسی جگہ ہے جہاں سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نظر نہیں آتے؟ وہ ایسی شخصیت کا نام ہے کہ قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے 32 آیات سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں نازل فرمائی ہیں۔ آپ ایک ہمہ جہت شخصیت کے مالک تھے، آپ کی صفات بیان کرنے کے لیے بہت سارا وقت درکار ہے۔ آخر میں میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ریاست مدینہ قائم فرمائی، تو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کے مشن کو لے کر آگے کیسے چلے اور حضور کی تعلیمات کو لوگوں تک کیسے پہنچایا؟ ریاست مدینہ کی بات آئی ہے تو حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہر وہ کام کیا جو حضور سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق تھا۔ آج ہمارے حکمران نام تو ریاست مدینہ کے ماڈل کا کرتے ہیں، لیکن یہاں کچھ اور ہی چل رہا ہوتا ہے۔ یہاں اسلام کے مطابق کون سا کام ہو رہا ہے؟ ہر کام اسلام کی تعلیمات کے مخالف ہو رہا ہے اور نام اس ریاست مدینہ کے ماڈل کا دے رہے ہیں۔ ریاست مدینہ تو وہ تھی جو حضور نے قائم فرمائی، پھر لوگ اس وقت زکوٰۃ لے کر پھر رہے ہوتے تھے کہ کوئی ایسا شخص بھی مل جائے جس کو ہم زکوٰۃ دے دیں۔ آج گھر گھر میں غریب پڑا ہے، آج جو امیر ہیں وہ بہت امیر ہیں، جو غریب ہیں وہ پس رہے ہیں۔ آج غریبوں کا کون والی ہے، کون وارث ہے؟ ریاست مدینہ کی آپ بات کر رہے ہیں تو ریاست مدینہ تو وہ تھی جس کو حضور نے بنایا، پھر صدیق اکبر نے سنبھالا، اور اس کو پھر فاروق اعظم نے بڑے اچھے طریقے سے سنبھالا، پھر عثمان غنی آئے، پھر مولا علی آئے۔ اس طرح ان لوگوں نے ریاست مدینہ کو بڑے خوبصورت انداز سے چلایا۔ ہم ریاست مدینہ کا اگر نام لیں تو پھر وہ ہمیں کام بھی کر کے دکھانا ہوگا۔ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور کے وصال کے بعد تقریباً 2.25 سال حکومت کو سنبھالا اور بڑے ہی خوبصورت انداز سے حکومت کو چلایا۔ سب سے بڑی بات یہ ہوتی ہے کہ جو سربراہ مملکت ہوتا ہے، جو یہ نظام چلانے والا ہوتا ہے، اس کے اندر فہم و فراست وافر مقدار میں ہونی چاہیے۔ اس کو پتہ ہونا چاہیے کہ میں نے کس شخص کو کس جگہ پر اور کس عہدے پر مقرر کرنا ہے۔ اگر انسان کسی عہدے پر نااہل انسان کو مقرر کر دے، وہ نظام مملکت خراب ہو جاتا ہے۔
تو آپ نے اپنی فہم و فراست کے ساتھ ہر انسان کو اس کے مقام کے مطابق اور اہلیت کے مطابق عہدے عطا فرمائے، تاکہ نظام حکومت اور جو اسلامی نظام تھا، جو ریاست مدینہ کے نظام تھا، تاکہ وہ اچھے طریقے کے ساتھ چلا سکے۔ تو آپ نے بہت کم عرصے میں اتنے بڑے بڑے کارنامے سر انجام دیے کہ انسان سوچتا ہے تو حیران رہ جاتا ہے کہ اتنے تھوڑے وقت میں کیسے یہ سب ممکن ہو سکتا ہے۔ سب سے بڑی بات یہ تھی کہ حضور سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جو فرما دیا پوری عمر آپ نے اس پر عمل کیا۔ بعض ایسے موقع آئے صحابہ کرام نے رائے میں اختلاف کیا، لیکن حضرت صدیق اکبر فرمایا کرتے تھے کہ حضور اپنے زمانے میں جو کام کر گئے ابو قحافہ کے بیٹے کی مجال نہیں کہ اس کو ذرا برابر بھی تبدیل کر سکے۔ تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے بڑے خوبصورت انداز کے ساتھ ریاست مدینہ کو چلایا اور وہ مثال قائم کی کہ ایک مزدور کے برابر اپنی اجرت کو جب مقرر کیا تو صحابہ کرام نے رائے سے اختلاف کرتے ہوئے یہ عرض کیا کہ آپ امیر المومنین ہیں، آپ کیوں اپنی تنخواہ اور اپنی اجرت ایک مزدور کے برابر رکھ رہے ہیں، آپ کا کیسے گزارا ہوگا؟ تو آپ نے فرمایا کہ جب میرا گزارا اس تنخواہ پر نہ ہو سکا تو پھر میں مزدور کی اجرت بھی بڑھا دوں گا۔ تو یہ ایسی مثال ہے جو ہمارے حکمرانوں کے لیے ایک بہت بڑا نمونہ ہے۔ تو وہ دور تھا جب غریبوں کے پاس حکمران خود جایا کرتے تھے، مصلی امامت پر خود کھڑے ہوا کرتے تھے۔ ریاست مدینہ کے حقیقی طور پر حقدار وہ لوگ تھے جن لوگوں کے دور میں عدل تھا، انصاف تھا اور غریبوں کو ان کا حق ملتا تھا۔ اس وقت غربت ختم ہوئی تھی، آج غریب ختم ہو رہے ہیں۔ تو میں فلک نیوز کے پلیٹ فارم پہ اپنے ناظرین کو اور حکمرانوں کو یہی کہنا چاہوں گا کہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور جو تھا وہ ریاست مدینہ کا ایک خوبصورت ماڈل تھا۔ آج ہمیں چاہیے کہ صرف ریاست مدینہ کا لفظ استعمال نہ کریں بلکہ ریاست مدینہ کے جو حقیقی طور پر وارث تھے ان کی تعلیمات پر عمل کر کے دکھائیں، اور اس وطن میں جو اسلام کے نام پر ہم نے حاصل کیا دین اسلام کے قانون کو نافذ کریں۔ اور ہم رعایا کو بھی یہ چاہیے کہ سب سے پہلے اسلام کو اپنے اوپر نافذ کریں، پھر کسی اور سے یہ ایکسپیکٹ کریں کہ وہ آئیں گے اور ہمیں اسلام کے مطابق چلائیں گے۔ تو سب سے پہلے ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے اندر اسلام کو نافذ کریں، اور حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی زندگی سے سبق سیکھتے ہوئے حضور سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ساتھ وفا اور محبت کی ایک مثال قائم کریں۔ تو ناظرین کرام، سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تذکرہ جتنا کیا جائے وہ کم ہے، اور آپ کی صفات میں جتنے کلمات ادا کیے جائیں وہ بہت کم ہے۔ تو سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے جان نثار ساتھی سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وفا کا بھی حق ادا کیا، حضور کی تعلیمات کو بھی ہم تک بڑے آسان انداز میں پہنچایا۔ تو جہاں ہم بات کریں اسلامی تعلیمات کی، تو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کو ادا کرنے میں بھی سر فہرست نظر آئے۔ ایک نشست میں سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے پوچھا، اے میرے پیارے صحابہ، آج روزہ کس نے رکھا ہے؟ تو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ، آج میں نے روزہ رکھا ہے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر پوچھا، اے میرے پیارے صحابہ، آج جنازہ میں کس نے شرکت کی ہے؟ تو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جواب عرض کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ، آج میں نے جنازہ میں شرکت کی ہے۔ تو سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ آج کسی مسکین کو کھانا کس نے کھلایا ہے؟ تو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پھر جواب دیتے ہیں کہ یا رسول اللہ، یہ سعادت بھی آج مجھے حاصل ہوئی ہے۔ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر پوچھا کہ آج کسی بیمار کی بیمار پرسی کس نے کی ہے؟ تو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ، یہ سعادت بھی میں نے حاصل کی ہے۔ تو سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، خوشخبری سنائی کہ جس میں یہ صفات پائی جائیں گی وہ جنت کا حقدار ہوگا۔ تو ناظرین کرام، اپنے میزبان حسن رضا رضوی کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔